نوم واسق خان دے زہ پیخور اسیدن کی ہم اور چری چارسدے نہ ریسنٹلی چری پیخور تو شفٹ شے پشاور ایک تاریخی شہر ہے پاکستان کا یہاں کے لوگوں کو زیادہ تر کھانا ہی پسند ہے میں دراز کے ساتھ 2017 سے کام کر رہا ہوں اور شروع میں جو ہے میرے پاس پروڈکٹ وغیرہ تو نہیں تھی تو میں نے یہی سوچا کہ میں کیا بیچ سکتا ہوں تو میں نے انیشیلی جو ہے پشاوری چپل سٹارٹ کی جو ہماری اپنی ایک شاپ ہے چارسدہ میں تو میں نے وہ لے کے وہاں سے جو ہے اپنی شاپ سٹارٹ کر لی شروع میں مجھے دراز کا پتہ نہیں تھا کہ دراز مطلب کیسے کام کرتے ہیں مجھے یہی علم تھا کہ دراز اپنی پروڈکٹ بیچتا ہے اسی طرح جب میں نے دراز تک کچھ سیل کرنا چاہا تو میرے ذہن میں پشاوری چپل ہی آئی کیونکہ میں نے یہی سوچا کہ پشاور کی جو ہے پشاور کا نام پشاوری چپل سے ہی جو ہے مشہور ہے تو کیوں نہ یہ پشاوری چپل جو ہے آل اوور پاکستان جب کسی کو جو بندہ پشاور نہ آ سکے وہ آن لائن جو ہے پشاور کی چپل اس کو آن ڈور اسٹیپ جو ہے مل سکتی ہے ماں دا نصیحت دے ٹول دا چھ مطلب تس کل یو کار پسے ان کل دا پری تینا کم پورے چتا سو دے کی کامیابی نہیں حاصل کرے زگا چتا کلم نشی کے دے چتا سو یو کار پسے ان کل اوئی کامیابی حاصل نہ کرے تے چے دا سی یو کار ہم نشتے چا دنیا کے ناممکن ہے